मगर साबिर शाकिर साहब, आपके ख्याल में हुकूमत का ये फैसला सियासी तौर पर दुरुस्त था शहबाज शरीफ साहब को बाहर ना जाने देना? क्योंकि कुछ तज्ज़ाकार ये समझते हैं कि हुकूमत का ख्याल है ये जाकर वापस भी आ जाएंगे तो उसकी वजह से फिर हुकूमत का वो सारा बयानिया कि जी ये भागना चाहते हैं वो तो धड़ाम से गिर जाएगा। तो और फिर ये कि शहबाज शरीफ साहब को जाने नहीं दिया तो वो सियासी तौर पर मुतहरिक हो गए हैं, वो पीडीएम को इकट्ठा कर रहे हैं, वो शायद दोबारा से कोई मूव बनाने की कोशिश करें। तो ऐसे में कुछ लोगों का ख्याल है कि भाई जाने देना शायद ज़्यादा बेहतर था। आपकी क्या राय है? अच्छा, एक तो जो शहबाज शरीफ ने पेटिशन वापस ली है दरखास्त, वो मेरा अपना ख्याल है कि क्योंकि हुकूमत भी सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत ही सख्त किस्म की अपील फाइल कर चुकी है, बिल्कुल और सही, इसमें काफी अहम कानूनी और आईनी नुकात उठाए हैं, और इसमें इवन उन्होंने जुरिस्डिक्शन को भी चैलेंज किया है, और उसमें अगर उसकी प्रॉपर हियरिंग हो जाती है तो देखना है कि गवर्नमेंट की तरफ से कौन से वकला जाते हैं, तो उसमें एक ऐसा एडवर्स ऑर्डर आ सकता है कि वो मुस्तकबिल में भी जो इस तरह से आसानी से रिलीफ ले लिए जाते हैं उनके लिए भी वो एक बनेगा। बिल्कुल, आपने साबिर शाकिर साहब सही कहा कि सबसे बड़ी वजह यही लगती है वापस लेने की। लेकिन फिर मेरा आपसे ही एक और सवाल भी है, वो ये कि क्या अब इस दरख्वास्त के वापस लेने के बाद इस बात का इम्कान मौजूद है कि सुप्रीम कोर्ट में इसकी हेयरिंग नहीं होगी और जाकर नून लीग ही ये मौक़िफ़ या शहबाज शरीफ ही ये मौक़िफ़ इख्तियार कर देंगे कि जनाब चूंकि जिस ऑर्डर के अगेंस्ट आप ये सुन रहे हैं वो हमने वो तो दरख्वास्त ही मेन पिटीशन ही वापस ले लिए, तो आप इसको आप ना सुने और वहाँ से कोई एडवर्स ऑर्डर ना आए? एक एडवर्स ऑर्डर, दूसरा फिर एक और बात भी हो गई है, तो जब गए थे ब्लैक लिस्ट से नाम निकलवाने के लिए तो इधर गवर्नमेंट ने किया है कि उनका नाम में डाल दिया, यानी बजाय इसके कि वो ब्लैक लिस्ट में ही रहते और मामूली की हरकत से ही वो उसको शायद रिवर्स हो जाता, इंतजामी तौर पे भी रिवर्स हो जाता। अब गवर्नमेंट ने उसका नाम भी इसी एलिमेंट दिया। इस पटिशन में उनको कोई रिलीफ मिल भी जाता है। पहली बात है कि सुप्रीम कोर्ट में अपील आ चुकी है और हाई कोर्ट में उससे कोई मेरा नहीं ख्याल के सुप्रीम कोर्ट में अपील होते हुए हाई कोर्ट उसमें किसी किस्म का कोई नोटिस इशू करती, तो इसलिए वहाँ पे बहुत स्कोप कम हो गया था। और सही मशवरा दिया उनके वकला ने शहबाज शरीफ साहब से कि अब मेरा ख्याल है कि वापस ले लेनी चाहिए जी। दूसरी बात जो है पीडीएम का इजलास बुलवाने के लिए अब बात वाज़ेह तौर पे हो गई है कि मुस्लिम लीग नवाज या शहबाज शरीफ साहब अब ये तासुर दे रहे हैं कि भाई अब ड्राइविंग सीट पे मैं आ गया हूँ और मरियम सफदर साहिबा को आप कुछ शख्सियत भूल जाएं, और उन्होंने जो आपके बारे में सख्त जुबान इस्तेमाल की पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के बारे में, पीपल्स पार्टी के बारे में, वो ज़रा भुला दें। अब हम आगे बढ़ते हैं और दोबारा आप पीडीएम के फोरम पे पीपल्स पार्टी को बुलाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी के बगैर जब तक पीपल्स पार्टी हामी नहीं भरेगी मौजूदा पार्लिमानी निज़ाम में मौजूदा पॉलिटिकल सेटअप जो है वो डिस्टर्ब नहीं हो सकता किसी भी सूरत में। और पीपल्स पार्टी ने इसीलिए पंजाब में भी तहरीक अदम एतमाद का एक ऑप्शन दिया था और मरकज़ में भी तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन दिया था कि हम ये रास्ते इख्तियार करते हैं, लेकिन मरियम सफदर साहिबा ने दोनों ऑप्शन मुस्तरद कर दिए थे, क्योंकि उसकी सूरत में हमजा शहबाज के चांसेस थे मौजूद सीएम के लिए और ऊपर शहबाज शरीफ साहब को ऑफर कर दी थी, यानी मखलूत हुकूमत बनाते हैं माइनस पीटीआई। तो अब मरियम सफदर साहिबा बिल्कुल खामोश है और पीडीएम का इजलास पीडीएम की क़यादत में पीडीएम को अब दोबारा फाल करने के लिए मुतहर्रिक हुए हैं शहबाज शरीफ साहब। अगेन अब फैसला पीपल्स पार्टी की लीडरशिप करेगी, सरकारी साहब करेंगे, क्या वो पुराने वाला ऑप्शन अभी भी मौजूद है या फिर पीपल्स पार्टी और पीटीआई के दरमियान भी कहीं ना कहीं अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है कि 3 साल पूरे हो चुके, बकिया 2 साल हम आराम से गुजारते हैं और मुस्लिम लीग नवाज अपनी पॉलिटिक्स करे, हम अपनी करते हैं। साहब साबिर शाकिर साहब, मामला ये है कि जब 2 साल रह जाते हैं तो हर पार्टी अपनी प्लानिंग जो है वो इलेक्शन को मद्देनजर रखते हुए करती है। अब नून लीग भी ज़ाहिर है सोचेगी कि 2 साल किस तरह से लेकर चलने हैं, बिलावल साहब का भी यही ज़हन में होगा, जरदारी साहब का भी। तो अब जहांगीर तरीन ग्रुप हो या वो जो इलेक्टेबल्स होते हैं 30-40 जो बड़े मैटर करते हैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, उनको नाराज़ करके या उस ग्रुप के साथ तहफ़्फ़ुज़ात को पैदा करके या जहांगीर तरीन साहब के मामला अगर सेटल नहीं होते तो पीटीआई कैसे इलेक्शन को प्लान करेगी अगले इलेक्शन को? देखिए, अगले इलेक्शन के लिए तो जो प्लानिंग है वो माइनस जेकेटी होगी, और जो जेकेटी ग्रुप है ये सिर्फ वक्ती तौर पे नहीं बना, बल्कि ये मुझे तो लगता है कि अगले इलेक्शन में भी
یہ ایک الگ سیاسی جماعت کے طور پہ ہمارے وجود میں آ جائے گا اور اس میں کچھ اور الیکٹیبلز بھی شامل ہو جائیں گے اور پھر یہ الیکشن لڑیں گے. اور یہ اسی لیے پاکستان تحریک انصاف خاص طور پہ عمران خان اب جتنی بھی پلاننگ کر رہے ہیں پاکستان الیکٹیبلز پارٹی ہوگی. یہ دیکھتے ہیں کہ اس کو ارشاد عارف صاحب زیادہ بہتر بتائیں گے کہ تو کس کے ساتھ اس کی مماثلت زیادہ پائی جائے گی. ٹھیک ہے. کیونکہ صابر شاکر صاحب کہیں آپ کا اشارہ اس طرف تو نہیں کہ ہر جماعت میں اچھے لوگ ہیں اور ہر جماعت کے اچھے لوگ اکٹھے ہو جائیں؟ بالکل میں نے اس لیے آپ سے رجوع کیا. حسرت رہے گی. 2002 والی قافلے تو نہیں بنا رہے آپ دوبارہ؟ تمام اچھے لوگ ہزاروں خواہشیں ایسی. تو تمام اچھے لوگ جو ہیں وہ اچھا بھی تو ایک بہت ویک ٹرم ہے نا. اچھا بھی تو بڑی ویک ٹرم ہے نا ایک. انورٹڈ کاماز میں چغتائی صاحب مجھے نہیں میں نے کہا نا میں تو کھل کے بات کر رہا ہوں. ویک ٹرم ہے ان کا انتخابی نشان پھر وہ تو نہیں ہوگا جو چودھری نثار کا انتخابی نشان تھا. تو اس لیے یہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو اکٹھے اگر ہو جاتے ہیں اور اکٹھے ہو کے الیکشن لڑتے ہیں تو پھر اگلا جو ہے بیلنس آف پاور جو ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہوگا. اگلے الیکشن بھی میں اسی لیے اگلے الیکشن بھی ایسے ہی ہوں گے. مخلوط حکومت بھی آئے گی کیونکہ مزید اس میں ڈویژن ہوگی. تو جہانگیر ترین گروپ بھی اسی لیے کہہ رہا ہے کہ ہم موجود ہیں اور اب ہمارا مستقل گروپ ہے, ہم مستقل کام کریں گے. اور پاکستان تحریک انصاف بھی خاص طور پہ عمران خان کی بات کروں گا, وزیر اعظم عمران خان بھی یہ سوچ کے کہ یہ بجٹ میں بھی مجھے نقصان پہنچا سکتے ہیں اور بجٹ کے بعد بھی کوئی سچویشن ہو سکتی ہے, اس لیے شاہ محمود قریشی صاحب بڑے واضح طور پہ کہہ چکے ہیں کہ کوئی سیاسی نقصان اٹھانے کے لیے ہم تیار ہیں اور اپوزیشن بینچوں پر بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہیں. تو یہ بجٹ بہرحال بجٹ سیشن جو ہے پنجاب کا بھی اور مرکز کا بھی اور بلوچستان کا بھی, یہ تینوں بجٹ امپورٹنٹ ہوں گے. اور اس میں اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے بھی اس وقت جے کے ٹی کے ساتھ معاملات طے کیے جا رہے ہیں تو وہ ہے وقتی طور پہ ایک دوسرے کو بلف کر رہے ہیں. جے کے ٹی پاکستان تحریک انصاف کو بلف کر رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف ان کو بلف کر رہی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ ٹھیک ہو گیا ہے. اور کوشش یہ ہے ان کی کہ یہ بجٹ اپروو ہو جائے. بجٹ اپروو ہو جاتا ہے تو اس کے بعد پھر یہ کھل کے آئیں گے سامنے اور پاکستان تحریک انصاف نے یقیناً اس حد تک ان کو ریلیف نہیں دینا یہ مانگ رہے ہیں اور اس کے بعد پھر لڑائی کھل کے سامنے آئے گی. لیکن بجٹ سیشن اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ اگر فائنانس بل اپروو نہیں ہوتا تو پھر کسی کو بھی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی اور وہ آٹومیٹکلی ایک ہے کہ اسمبلی کہہ رہا ہوں وزیر اعلیٰ ہوں گے تو وزیر اعلیٰ اور ان کی کابینہ تحلیل ہو جاتی ہے, وزیر اعظم اور ان کی کابینہ تحلیل ہو جاتی ہے. تو اگلے 4-6 ہفتے جو ہیں وہ اس معاملے میں کافی امپورٹنٹ ہوں گے. صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. لیکن ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا اب چغتائی صاحب کہ کیا پی ٹی آئی نے مائنس جے کے ٹی گروپ پلاننگ کر لی ہے, کیلکولیشنز کر لی ہیں اپنی؟ اب تک نہیں کی ہے میرا خیال ہے. پریشانی ہے, گھبراہٹ ہے. دیکھیے اسد, ٹو بی ویری فرینک, یہ وہی پرندے تھے نا, یہ وہی اچھے پاک صاف لوگ تھے جو پرواز کر کے اس گھونسلے سے کئی گھونسلوں سے, اور ان میں سے زیادہ تر ہیں جو آزاد حیثیت میں لڑے ہیں, جو آزاد حیثیت میں لڑے ہیں اور بعد میں حکومت کا حصہ بنے, اور یہ آزاد حیثیت میں ہی لڑنا پسند کرتے ہیں تاکہ جس کی بھی حکومت ہو اس کے ساتھ ہو جائیں. پسند کرتے ہیں بالکل. اور ان سے کہا گیا تھا کہ آپ آزاد حیثیت میں لڑیں, ہم بعد میں طے کریں گے کہ کہاں جانا ہے آپ کو. تو جہاں جانا تھا وہاں بھیج دیا گیا. دوسری بات یہ, جہاں تک جہانگیر ترین کا تعلق ہے, جہانگیر ترین کی قربانیاں کم نہیں ہیں اور میرا خیال ہے عمران خان آئی ٹو آئی دیکھنا پسند بھی نہیں کریں گے, ان کو نظامت بھی ہوگی. جہانگیر ترین نے اب جو کچھ کیا وہ ایک تاریخ کا حصہ ہے. تو میرا خیال ہے بڑا خوبصورت شعر ہے, آپ لوگ استعید اور عارف صاحب اور صابر اور آپ پسند کریں گے اس کو کہ آؤ تجدید وفا پھر سے کریں ورنہ, آؤ تجدید وفا پھر سے کریں ورنہ بات اور الجھ جائے گی سلجھانے میں. تو صورتحال اس وقت جہانگیر ترین کی عمران خان کی یہی ہے کہ اگر سلجھانے کی کوشش کی تو بات اور الجھے گی. دیکھیں وہ باہر نکلتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے وزیر اعلیٰ کو 1 مہینے کا وقت دیا ہے کہ وہ مطالبات پورے کر دیں. جہانگیر ترین شام کو اسی وقت ان کو بلاتے ہیں اپنے پاس کہ تم نے کیا طے کیا.
فواد چودھری ڈیش کرتے ہیں ٹورڈز لاہور، بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں ترقیاتی فنڈ کی بات ہی نہیں ہوئی. ایسا وہ کہہ چکے ہیں کہ ترقیاتی فنڈ دیں گے. فواد چودھری آگے تردید کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ آپ ترقیاتی فنڈ نہیں دے سکتے. اگر یہ بات اور ریکارڈ آ جائے کہ چیف منسٹر نے ترقیاتی فنڈ دینے کا وعدہ کیا ہے تو ایک مسئلہ اور کھڑا ہو جائے گا. اگرچہ ترقیاتی فنڈ دیے جا رہے ہیں بالکل. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ بالکل صابر نے صحیح کہا اور بڑی اچھی بات ہے ہم سب ساتھ کام کرتے رہیں. ارشاد عارف صاحب اور میں ایک دن کے فرق سے ساتھ کام نہیں کر پائے ورنہ ہم ساتھ کام کر رہے ہوتے. اب صورتحال کیا ہے؟ یہ ایک گروپ ہے، اس گروپ میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کی طاقت میں اضافہ ہو رہا ہے. یہ گروپ کیوں بنا؟ یہ بڑا سوالیہ نشان ہے جس کا جواب موجود ہے. یہ حالات میں بنا دیا سر، یہ پلاننگ کے ساتھ بنا ہے گروپ؟ سر یہ پلاننگ کی طرف بنا ہے، حالات نے بنایا. حالات نے بالکل نہیں بنایا. کیا مسئلہ تھا کہ آپ کا نام FIR میں نہیں ہے، آپ کا نام منی لانڈرنگ میں نہیں ہے، پھر جھگڑا کس بات کا تھا؟